मेरे बच्चे इसके स्कूल में पढ़ते थे, सफदर अब्बास टोकर है प्रिंसिपल है स्कूल का। छोड़ने जाती थी स्कूल, लेने जाती थी, इसने देखा ये अकेली आती जाती, इसने मुझसे पूछा तुम्हारे हस्बैंड किधर है, मैंने अकेली को देखा है। बाद इसने मेरे बच्चों की डायरी से मेरा नंबर निकाला है, मुझे बार बार फ़ोन करने शुरू कर दिए और मैसेजेस करने शुरू कर दिए। फेस टू फेस मुझे कहना शुरू कर दिया कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। को स्कूल से छुड़वा लिया। अगर 2 दिन मेरे बच्चे नहीं गए थे, इसने कहा मैं माज़रत करता हूँ, दोबारा तुम्हारे साथ ऐसी बात नहीं करूँगा। वहाँ पे ये 3-4 दोस्त इसने इकट्ठे किए थे, कह रहा था कि मैंने तुम्हारे साथ निकाह करना है, ठीक है? वहाँ पे कोई मौलवी मौजूद नहीं था, कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी। ज़बरदस्ती मेरा बाजू पकड़ा जब उठ के आने लगी हूँ। इसने कहा कि मैंने तुम्हारे साथ निकाह करना है, करती हो निकाह अभी करो वरना तुम्हारी बेटी की वीडियो फ़ेक है, मैं वायरल कर दूँगा। डर गई और साइन कर दिए, इसके पास कुछ पेपर थे जिस पे मैंने साइन कर दिए। अभी मेरे बाप को तक ये खबर नहीं पहुँचनी चाहिए, अगर पहुँच गई तुम्हें डिवोर्स दिलवा देंगे, उसे रख लेंगे घर में। ये घर में जब मैं पहुँची हूँ, रात के 11 बजे पहुँची हूँ, वापस ही आई हूँ, उसी दौरान मुझे वापस आना पड़ा, तो ये घर में लड़की लेके बैठा हुआ था। मारा मुझे, फिर लड़कियों से बाज़ नहीं आता था ये। कभी कहता था इन्होंने शूटर एक आबद का मियार घर में रखा हुआ है, इसके वालिद अकरम डोगर ने किसी प्रिंसिपल से कत्ल करवाया था, प्रिंसिपल का उससे। खुद ही ज़मानत कराइए, इनके घर में ही मौजूद मिलेगा वो आबद का मियार, ठीक है? और कहा इसके साथ गलत हो, मैंने कहा मैंने नहीं होना, ठीक है? और उसके बाद है इसका जो भाई है छोटा हैदर अब्बास डोगर, इसके साथ कहा गलत हो, मैंने कहा नहीं आना। ये इकट्ठे होके बल्कि मेरे घर में आए ज़बरदस्ती करने के लिए। इसने मारा है ना जब मुझे बहुत मारा, इसने कहा कोई मैंने कहा तुम्हारी बीवी हूँ, इसने कहा मैंने तुमसे कोई निकाह नहीं किया, सिर्फ़ एक ड्रामा किया था, तुम मान नहीं रही थी, तुम्हें इस्तेमाल करने के लिए इस अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ माफिया नामी बहन मौजूद हैं। एक प्रिंसिपल इनके साथ फ़ेक निकाह करता है, ये निकाह कैसे होता है और ये सारा क्या माजरा है, इनकी स्टोरी इन्हीं से जानते और बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। जी। बहन बताइएगा कि एक स्कूल प्रिंसिपल ने आपसे फ़ेक निकाह किया और उसके बाद अभी क्या मामला है, क्या माजरा है जो आप मीडिया पे आने पे मजबूर होगी। सर मेरे बच्चे इसके स्कूल में पढ़ते थे, सफदर अब्बास डोगर है प्रिंसिपल है स्कूल का। ये किस इलाके में स्कूल है? ये डोगर चौक मुल्तान रोड अमीन पार्क के पास ये वाक़या है। अच्छा। अल फ़रूक स्कूल सिस्टम, प्राइवेट स्कूल है ये। ठीक है। वहाँ पे मेरे बच्चे एडमिशन थे, बच्चे मैं छोड़ने जाती थी स्कूल, लेने जाती थी, इसने देखा ये अकेली आती जाती, इसने मुझसे पूछा तुम्हारे हस्बैंड किधर है, मैंने अकेली को देखा है, जब भी लेके आती हो। मैं कहा मेरे मियाँ की डेथ हो चुकी है। उसके बाद इसने मेरे बच्चों की डायरी से मेरा नंबर निकाला है, मुझे बार बार फ़ोन करने शुरू कर दिए और मैसेजेस करने शुरू कर दिए। इसको मैंने कोई रिप्लाई नहीं दिया। उसके बाद इसने फ़ेस टू फ़ेस मुझे कहना शुरू कर दिया कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ, ठीक है? मैं तुमसे रिलेशन बनाना चाहता हूँ। मैंने गुस्से से कह दिया मैंने तुम्हारे साथ कोई दोस्ती नहीं करनी, कोई रिलेशन नहीं बनाना चाहती। फिर ये बार बार फ़ोर्स यही बात मैंने अपने बच्चों को स्कूल से छुड़वा लिया। अगर 2 दिन मेरे बच्चे नहीं गए थे, इसने कहा मैं माज़रत करता हूँ, दोबारा तुम्हारे साथ ऐसी बात नहीं करूँगा। मैंने बच्चों को भेज दिया। उसके बाद फिर इसने 8-10 दिन गुज़रे, महीना गुज़रा, इसने कहा कि तुम्हारे बच्चों की तबीयत ख़राब है, तो तुम काशिफ़ के घर में आओ, काशिफ़ साथ ही घर है तो ज़्यादा थी तो उधर लटा दिया मैंने। मैं गई हूँ, भागी चली गई हूँ, तो वहाँ पे ये 3-4 दोस्त इसने इकट्ठे किए थे, कह रहा था कि मैंने तुम्हारे साथ निकाह करना है, ठीक है? वहाँ पे कोई मौलवी मौजूद नहीं था, कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी। मैंने इनकार किया, मैं क्या अपने वालिदैन से पूछूँगी फिर तुम्हें बताऊँगी। नहीं मैंने अभी निकाह करना है, अभी इसी टाइम करना है, मैंने कहा मैं नहीं कर सकती। इसने कहा मैंने करना है, फिर इसने कहा मैंने कहा कि मैंने नहीं करना है। इसने ज़बरदस्ती मेरा बाजू पकड़ा जब उठ के आने लगी हूँ। इसने कहा कि मैंने तुम्हारे साथ निकाह करना है, करती हो निकाह अभी करो वरना तुम्हारी बेटी की वीडियो फ़ेक है, मैं वायरल कर दूँगा। मैं डर के मारे कुछ कह भी नहीं सकती थी, कुछ कर नहीं सकती मतलब थी। आपको उन्होंने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। बिल्कुल, आपकी बेटी की एज क्या है? 8 साल की है मेरी बच्ची। अच्छा, तो किस तरह की वीडियोज़ थी जो ब्लैकमेल करना की आप? इसने ये बात की थी, लेकिन मुझे नहीं अभी तक इसने दिखाई नहीं मुझे, यही बार-बार। सिर्फ़ आपको प्रेशराइज़ किया? जी, जिस पे मैं डर गई और साइन कर दिए, इसके पास कुछ पेपर थे जिस पे मैंने साइन कर दिए। साइन करके मैं घर चली आई, इससे बात करना छोड़ दी। मैंने यहाँ तक कि बच्चों को भी वहाँ से स्कूल नहीं भेजा था मैंने। फिर इसने कहा मेरी रूडली क्यों बात करती हो, तुम मेरी बीवी हो, कोर्ट मैरिज। मैं कहा मौलवी तो था नहीं है, कोर्ट मैरिज है, मुझे कॉपी दो निकाह की। कहने लगा मेरी बीवी के साथ मेरे इश्यूज़ चल रहे हैं, पहली बीवी के साथ, उससे डिवोर्स का मसला चल रहा है, जैसे ही उसे डिवोर्स हो जाती मैं ये शो कर दूँगा। अभी मेरे बाप को तक ये खबर नहीं पहुँचनी चाहिए, अगर पहुँच गई तुम्हें डिवोर्स दिलवा देंगे, उसे रख लेंगे घर में। मैं चुप कर गई।
پھر کہنے لگا یہ کورٹ میرج ایسے ہی ہوتے ہیں، تم مانو یا نہ مانو، میں قسم کھاتے ہوں میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیا ہے، جو بھی کیا ہے۔ میں نے اس کی باتوں پہ یقین کر لیا۔ اس نے اس کے بعد مجھے گھر لے کے دیا، میرا گھر دور تھا اس کے اسکول سے۔ اس نے اسکول کی بیک سائڈ پہ مجھے گھر لے کے دیا، وہاں پہ اس نے آنا جانا شروع کر دیا۔ پھر یہ کبھی ایسا ہوا کہ میں اپنے والدین سے ملنے گئی ہوئی تھی بچوں کے ساتھ، یہ گھر میں جب میں پہنچی ہوں رات کے 11 بجے پہنچی ہوں، واپس ہی آئی ہوں، اسی دوران مجھے واپس آنا پڑا، تو یہ گھر میں لڑکی لے کے بیٹھا ہوا تھا۔ اچھا، جی آپ کے پیچھے سے کسی اور لڑکی کے ساتھ جو ہے؟ جی بالکل، جس پہ میں نے اس سے لڑائی کی، ٹھیک ہے، اس سے پوچھا، اس نے مجھے مارنا شروع کر دیا، اتنی دیر میں لڑکی بھی گھر سے بھاگ گئی نکل کے۔ اس نے مجھے مارا، بہت مارا، چلا گیا اپنے گھر۔ اس کے بعد صبح پھر آیا، بچوں کو اسکول بھیج کے میں اکیلی تھی گھر میں، پھر آیا، اس نے میرے ساتھ زبردستی کی، پھر مارا مجھے، پھر یہ چلا گیا گھر میں۔ میں نے کہا میں نا اب ایکشن لوں گی، تم میرے ساتھ ایسا کر تو نکاح نامہ دو نا، ورنہ تمہارے والد کو بتاؤں گی میں تم نے میرے ساتھ ایسا کیا۔ کہتا نہیں نہیں، میں نے تمہارے ساتھ نکاح کیا ہے، صحیح کیا ہے میں نے، صرف یہ مسئلہ چل رہا ہے۔ میں نے پھر یقین کر لیا۔ اس کے بعد اس نے مارا مجھے، پھر لڑکیوں سے باز نہیں آتا تھا یہ۔ کبھی کہتا تھا انہوں نے شوٹر ایک عابد کمیار گھر میں رکھا ہوا ہے، اس کے والد اکرم ڈوگر نے کسی پرنسپل سے قتل کروایا تھا، پرنسپل کا، اس سے خود ہی ضمانت کرائیے، ان کے گھر میں ہی موجود ملے گا وہ عابد کمیار، ٹھیک ہے۔ اور کہا اس کے ساتھ غلط ہو، میں نے کہا میں نے نہیں ہونا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اس کا جو بھائی ہے چھوٹا، حیدر عباس ڈوگر، اس کے ساتھ کہا غلط ہو، میں نے کہا نہیں آنا۔ یہ کٹھے ہو کے بلکہ میرے گھر میں آئے زبردستی کرنے کے لیے، انہوں کو میں نے کنڈی لگا کے باہر نکال دیا، میں نے نہیں کیا۔ اس پہ انہوں نے مارا ہے مجھے، بہت مارا ہے، محلے تک مارا ہے۔ میں کہ تمہاری بیوی ہوں، شرم کرو، تمہیں اس طرح کے کرنے کے لیے کہتے ہو۔ نہیں تو یہ تو سیدھا سیدھا ہراسمنٹ کا معاملہ ہے، تو آپ نے پولیس میں کمپلین وغیرہ کچھ نہیں کی؟ سر اس نے مارا ہے نا، جب مجھے بہت مارا ہے، اس نے کہا کوئی، میں نے کہا تمہاری بیوی ہوں، اس نے کہا میں نے تم سے کوئی نکاح نہیں کیا، صرف ایک ڈرامہ کیا تو تم مان نہیں رہی تھی، تمہیں استعمال کرنے کے لیے ساری چیز میں نے کی ہے، کوئی نکاح نہیں کیا، جہاں پہ مرضی چلی جاؤ، میں نے کوئی نکاح نہیں کیا تم سے۔ جس پہ تو میں اسے بولنا تھا نا، اگر نکاح نہیں کیا تو سیدھا سیدھا ریپ کیس ڈلتا ہے۔ تو اس نے یہ بھی سر مکر گیا تھا، کہہ رہا تھا میرا فزیکل ریلیشن بھی کوئی نہیں ہے، جتنی بھی رپورٹیں آئی ہیں، ڈی ایس پی کو اپلیکیشن دی، وہاں پہ بھی سٹیٹمنٹ لگی ہے، سی پی او کو بھی لگی ہے، سی سی پی او کو بھی لگی ہے، آئی جی پنجاب کو، جہاں پہ سٹیٹمنٹ اس نے کہا کہ میرا فزیکل ریلیشن بھی کوئی نہیں ہے، بیوی تو بڑی دور کی بات ہے، میرا فزیکل ریلیشن بھی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کی ایف آئی آر اگر میری درج ہوئی ہے، وہ میری آئی جی صاحب نے سنا ہے کہ ملزم ثابت ہوا، اور میری ایف آئی آر درج ہو گئی۔ اس کے بعد اس کو گرفتار نہیں کیا، سیشن کورٹ سے اس کی بیل خارج ہو گئی۔ اس کے بعد اس نے ہائی کورٹ سے بیل کرائی، ہائی کورٹ سے میں بھی یہی سٹیٹمنٹ اس نے دی ہے، سیشن کورٹ میں بھی میری کوئی بیوی نہیں، قرآن کی سنت ہے کہ جو نکاح اس طریقے سے ہوتا ہے میں نے وہ بھی نہیں کیا، کورٹ میرج تک بھی نہیں کی اس کے ساتھ، یہ جھوٹ بول رہی ہے۔ وہاں پہ ڈی این اے کی رپورٹ کے آرڈر ہوئے، ڈی این اے رپورٹ پازیٹیو آئی، دونوں کا میڈیکل ہوا، ڈی این اے رپورٹ پازیٹیو، یہ ملزم ثابت ہوا اس کے اندر، یہ میرے ساتھ اس طرح کرتا رہا ہے۔ اچھا معافیا، آپ کے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا، تو مطلب جب نکاح ہوا وہ بھی ایک ڈرامہ کیا گیا، تو آپ کے والدین کا بیچ میں کوئی کردار نہیں ہے؟ جی میرے والدین آئے تھے جب یہ لڑائی جھگڑا ہوا ہے، میرے والدین پیش ہوئے تھے وہاں پہ، انہوں نے کہا اسی لیے تو میری سنی گئی ہے کیونکہ وہ سچ بولا، انہوں نے کہا کہ یہ یہاں تک کہ جب انہوں نے کہا نا فزیکل ریلیشن نہیں ہے، تب میرے والدین آئے تھے، انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا تھا اس کے گھر میں یہ موجود ہوتا تھا، یہی کہتا تھا میری بیوی ہے، اگر بیوی ہے اس کو نکاح نامہ دو نا، ہم نے بھی مانگا تھا، اس نے یہی کہا کہ میری بیوی کے ساتھ پہلی کے ساتھ ایشوز چل رہے ہیں، اسے طلاق کا معاملہ چل رہا ہے، ابھی میں شو نہیں کرنا چاہتا، مطلب یہ ڈرامے بازی کی آپ کے آگے؟ بالکل ڈرامہ، بالکل دو نمبری کی، ہر چیز فیک تھی، ہر چیز، ٹھیک ہے۔ ڈی این اے رپورٹ پہ ثابت ہو گیا، 10 اکتوبر کو اس کی بیل خارج ہو گئی، خارج ہونے کے بعد ابھی تک ملزم گرفتار نہیں ہوا، کیونکہ ڈی ایس پی، ایس ایچ او، یہ پولیس والے، نیچے والا عملہ سارا بکا ہوا ہے، ایک بھی دفعہ اسے گرفتار نہیں کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کا باپ ہائی کورٹ میں جو ہے ایڈوکیٹ ہے، اکرم ڈوگر اس کا نام ہے، صرف وہ اسے سپورٹ کرتا ہے، اس کے والد کو اکرم ڈوگر کو سارا پتہ ہے، سیم یہی واقعہ یہ پہلے بھی کئی لڑکیوں کے ساتھ کر چکے ہیں، اس کا باپ اکرم ڈوگر سپورٹ کرتا ہے اپنے بیٹوں کو، ٹھیک ہے، اس لیے لڑکیوں کی زندگی برباد کرتے ہیں۔ مطلب پہلے بھی یہ لڑکیوں وغیرہ کے ساتھ ایسے یہ کام کرتا رہا؟ بالکل بالکل سر۔ تو جی ناظرین، آپ نے بہن کی کہانی سنی ہے کہ زبردستی پیار کرنا اور نکاح کرنا، پہلے ان کے ساتھ زبردستی بہانے سے ڈرامے بازی کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے،
پھر ان کو استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے بعد کہہ دیا جاتا ہے جی میں نے تو آپ سے کوئی نکاح نہیں کیا۔ ایک بہن اس کے بعد پولیس اسٹیشن میں جاتی ہے، ہائی کورٹ میں جاتی ہے، جہاں جہاں اس کو سمجھ میں آتی ہے انصاف لینے کے لیے، اور وہاں پہ بھی ان کو ذلیل کیا جا رہا ہے۔ تو قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس بہن کی آواز سنی جائے اور ان کو انصاف دیا جائے، اور میں اپنے ناظرین سے بھی بولوں گا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہم اس بہن کی آواز بن سکیں۔ تو ناظرین مزید ہمارے چینل پہ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔